الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد من نبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد من نبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورجاه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر و عنایت فرمایا بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس نے ہمیں اس پراشب اور پرفتن زمانے میں آج تک زندہ رکھا اپنے منشا کو سمجھنے اپنے احکام پر عمل کرنے کے لیے قرآن جیسی نعمت عظمیٰ سے سرفراز فرمایا محترم بزرگ اور دوستو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اس دنیا میں آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے نہ یہ دنیا اور اس کی زندگی ہمارے لیے انسانیت کے لیے آغاز ہے نہ اس دنیا سے جانے کے لیے موت وہ بھی انسان کے لیے اس کی حقیقت کے لیے اینڈ نہیں ہے انتہا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں اس لیے بھیجا کہ ہم اس دنیا کو اللہ کے منشا کے تحت گزارے اور آنے والی زندگی جس کو ہم آخرت کہتے ہیں وہاں کے لیے ہم کامیابی کا کچھ سامان تیار کریں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے انبیاء کو بھیجا اپنے کتابوں کو اتارا یہ اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی انسان کے حق میں محنت ہے اور اس کا فضل ہے ایک طرف ہمارا ایک دشمن بھی ہے جو ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ ہمیں دنیا میں ہی پھنسا کر رکھے آخرت کی ترقی اور وہاں کی کامیابی سے محروم رکھے تو شیطان نے اپنا کام برابر جاری رکھا اور دنیا کو انسان کے سامنے خوبصورت اور زینت والی بنا کر پیش کیا اللہ تبارک و تعالی نے بھی شیطان کو یہ اختیار دیا کہ تم جو چاہے دنیا کو زینت والی بنا کر
خوبصورتی والی بنا کر بندوں کے سامنے پیش کر دو. اسی لیے اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے انا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ, ہم نے دنیا کو بہت زیادہ ڈیکوریٹ کر کے بھیجا. کیوں ایسا کیا؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ دنیا کو ہم نے خوبصورت اور زینت والی بنا کر بھیجا, مطلب یہ ہے کہ حقیقت میں خوبصورت نہیں ہے. پھر کیوں اس طرح سے اللہ نے اس کو خوبصورت بنا کر سوار کر رکھا ہمارے سامنے؟ لِنَبْلُوَهُمْ, تاکہ ہم اپنے بندوں کو آزمائے. یہ اس دنیا کی خوبصورتی میں گھر جائیں گے یا ہماری بات پر یقین کر کے آخرت کی طرف چلیں گے؟ یہ جو دنیا کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں یہ عربی کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہے گھٹیا چیز. دنا یدنی دنیا کہتے ہیں اور دنیا کہتے ہیں گھٹیا چیز, بیکار چیز اور کمینی چیز, بے وفا چیز. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ایک حدیث ہے, دنیا دنیا دنا ایک معنی کے لفظ ہے استعمال ہوتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کا نام ہی رکھا کہ یہ گھٹیا چیز ہے, بیکار چیز ہے. بیکار چیز ہے, یہ کسی کے کام کی نہیں ہے. یہ گھٹیا چیز خوبصورت کیوں نظر آ رہی ہے؟ آپ بیکار سے بیکار جوتے کو بھی شوروم میں رکھ دیں گے تو وہ خوبصورت نظر آئے گا برابر. آپ بہترین کتاب کو جس کے پڑھنے کے بعد انسان بہت بڑا قابل ہوتا ہے اس کو آپ اس کے اٹے کو پھاڑ دیں, سرے ورق کو پھاڑ دیں, فٹ پاتھ پر رکھ دیں, اسی کوئی اہمیت نہیں رہے گی. یہ دنیا میں صورت کو دیکھ کر چیزوں کی اہمیت معلوم کی جاتی ہے. اگر کوئی آدمی بہت اچھا لباس پہن کر آ جائے سارے لوگ اس کی عزت کرتے ہیں, وہ اچھا عطر مل کر آئے لوگ اس کے قریب جاتے ہیں, اس سے الیک سلیک ہوتے ہیں, اس سے گفتگو کرتے ہیں. حالانکہ یہ انسان کی حقیقت نہیں ہے, تھوڑی دیر کے لیے اس نے اس صورت کو اختیار کیا ہے. اگر اس کے جسم سے وہ لباس ہٹا دیا جائے تو وہ خوشبو بھی دور ہو جائے گی, اس کی خوبصورتی بھی ختم ہو جائے گی, وہ اپنے حقیقت پر برابر آ جائے گا. دنیا کی خوبصورتی کو اللہ تبارک و تعالی سمجھا رہا ہے, اس کی حقیقت وہ نہیں جو تمہیں نظر آ رہی ہے. اس کی حقیقت کو سمجھو کہ ہم نے اس کو کس طرح سے پیدا کیا ہے. جب تک انسان اس دنیا کی حقیقت کو نہیں سمجھ سکتا وہ اپنے آخرت کے لیے تیاری نہیں کرے گا. آخرت کو اللہ تبارک و تعالی نے پردے میں رکھا, وہاں کیا ہوتا ہے انسان اس کو ابھی اس دنیا میں رہنے تک سمجھ نہیں سکتا, جب تک کہ سکرات الموت کے وقت اس کے سامنے سے پردہ ہٹا نہ دیا جائے. اس وقت اس کو معلوم ہو جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لوگوں میرا جی چاہتا ہے کہ میں تمہارے سامنے قبر کے اوپر جو پردہ پڑا ہوا ہے جس سے تم قبر اور آخرت کے احوال نہیں دیکھ سکتے, میرا جی چاہتا ہے کہ میں وہ پردہ ہٹا کر تمہیں دکھلا دوں کہ قبر میں کیا ہو رہا ہے. اگر میں ایسا کر دوں تو پھر تم میں سے کوئی اپنے مردے کو دفن نہیں کرے گا. اس کا مطلب یہ بتایا ہے, جب تک یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی انسان اسی کی طرف بھاگتا رہے گا. دنیا کی حیثیت سمجھنے کے لیے الگ سے کوئی کورس پڑھنے کی ضرورت نہیں, ہم اپنی ہی زندگی کو دیکھ لیں, اپنی ہی ماحول کو دیکھ لیں. یہ دنیا ہمارے لیے کبھی بھی سکون کے دولت کو, سامان کو فراہم نہیں کی. اس کی بہترین ثبوت یہ ہے, ہم ایک زمانہ گزار کر آئے کہ ہم بچپن میں تھے, وہ بچپن کہاں گیا؟ اس کے بعد ہم جوانی میں قدم رکھے, پھر جوانی بھی گئی, وہ جوانی کہاں گئی؟ پھر اس کے بعد بڑھاپا آ گیا. اب کون بھروسہ دینے والا ہے کہ ایک پیریڈ گزار کر آ گئے بچپن کا, اس کے بعد ایک اور زمانہ گزار لیے وہ تھا جوانی کا, اب بڑھاپا آ گیا, اب اس کے بعد کوئی اور جوانی یا طاقت والا زمانہ آنے والا نہیں ہے. ہر زمانہ جو آ رہا ہے پہلے زمانے سے کمزور آ رہا ہے. انسانی زندگی میں انسان کتنی بھی دولت رکھ لے جب وہ بوڑھا ہو جائے
اس کے سر میں درد ہو جائے، اس کے ہڈیاں کمزور ہو جائے، اس کا ہاضمہ کمزور ہو جائے، اس کی آنکھیں دیکھنا چھوڑ دے، اس کی پیٹھ کی ہڈی گل جائے، پھر وہ کیا کھا سکے گا؟ وہ جتنا کما لے، جتنا بڑا عہدہ رکھ لے، صرف اتنا ایک دھوکہ اس کے دل میں اس وقت بھی رہے گا کہ میرے پاس تو اتنی دولت ہے، حالانکہ اس دولت کو وہ شخص چھوڑ کر جائے گا۔ اب جتنے مالداروں کو ہم یہ تو اپنا حال ہے، اپنے اندر دیکھنے کی بات کر رہا ہوں، تھوڑا سا ایک پوائنٹ ٹیمپریچر زیادہ ہو جائے، نارمل ٹیمپریچر انسان کا جو ہے 98 تک بھی ہو سکتا ہے، 99 آ جائے یا ایک اور بڑھ جائے 100، ہم صحیح غذا کھا نہیں سکتے۔ ٹیمپریچر کا مطلب گرمی ہے، 2 پوائنٹ گرمی ہمارے اندر بڑھ جائے، ہم وہ نہیں رہتے جو اس سے کم ٹیمپریچر میں ہم ہوتے تھے۔ تو دنیا کی یہ کمزوریاں ہم کو بتلا رہی ہے کہ دنیا کتنی گھٹیا چیز ہے۔ یہ ہر آنے والا یہاں رہ کر گزر جاتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے ہمیشہ نہیں رہتا۔ تو انسان کی فطرت ہے کہ جہاں تھوڑی دیر کے لیے انسان رہتا ہے، وہاں تھوڑی دیر کے سامان ہی کو وہ تیار کرتا ہے۔ حضرت سلطان ابراہیم بن ادہم بلخی رحمت اللہ علیہ، آپ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے، شاہی عملہ سامنے ہے، پورا ٹھاٹ باٹ سامنے ہے۔ جب اللہ نصیحت کسی کو کرنا چاہتا ہے تو اس کو ایک بات بھی کام آ جاتی ہے، جن کے دل سخت ہو جاتے ہیں ان کو بڑی بڑی نصیحتیں بھی کام نہیں کرتی۔ وہ اپنے تخت و تاج پر پورے شاہانہ انداز میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک باہر دروازے پر شور اور ہنگامہ ہو رہا تھا۔ سلطان ابراہیم بن ادہم بلخی رحمت اللہ نے پوچھا کہ یہ کیا شور کیا ہو رہا ہے؟ تو سپاہی جا کر دیکھ کر آیا اور کہنے لگا، بادشاہ جہاں پناہ، ایک فقیر آیا ہے اور وہ زبردستی شاہی دربار میں گھسنا چاہتا ہے، اس کو سپاہیاں روک رہے ہیں اور وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بہت ضروری کام ہے، میں بہت ضروری کام کے لیے یہاں بھیجا گیا ہوں۔ تو بادشاہ نے کہا کہ چھوڑ دو، اس کو آنے دو، دیکھیں گے کیا ہے۔ جب وہ فقیر منش اندر داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں ایک لاٹھی ہے، بال بکھرے ہوئے ہیں، کپڑے بالکل گردآلود ہے، وہ اس کے پیر میں چپل بھی نہیں ہے، جوتے بھی نہیں ہیں، وہ شاہی جو کارپیٹ بچھا ہوا تھا، فرش جو کیا ہوا تھا، اس پر گندے پیروں کے ساتھ، دھول جس پر لگی ہوئی تھی ان پیروں کے ساتھ کھسیٹتا ہوا آ رہا، وہ سارا فرش خراب ہو رہا تھا۔ سارے لوگ دیکھ کر حیرت کر رہے تھے اور اس کو دیکھ کر لوگوں کے اندر نفرت بھی ہو رہی تھی کہ بھائی ایسا فقیر معمولی آدمی یہاں کیوں آ گیا۔ حضرت ابراہیم بن ادہم بلخی جو تخت پر تھے، ابھی تھے، ان کی زندگی بدلی نہیں تھی، اس سے پہلے کے واقعات ہیں، جب یہ دیکھے تو پوچھا کہ اے فقیر، تجھے معلوم ہے کہ یہ تو کہاں آیا ہے؟ تو ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا، بادشاہ جہاں پناہ، غلطی ہو گئی، معافی چاہتا ہوں، دراصل مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ شاہی محل نظر آ رہا ہے، میں تو یہاں ایک ہوٹل سرائے سمجھ کر آ گیا ہوں۔ ایک ہوٹل سمجھ کے، سرائے جس کو کہتے ہیں، لوگ پہلے زمانے میں سرائے خانے ہوتے تھے، وہاں پر مسافر تھوڑی دیر کے لیے ٹہرتے تھے، رات گزارتے تھے، پھر صبح میں آگے سفر کو طے کر لیتے تھے، اس کو سرائے کہتے ہیں۔ اب آج ہوٹل جیسا کہہ رہے ہیں، لاڈج جس کو کہتے ہیں، تھوڑی دیر کے رکتا ہے کوئی آدمی، تھوڑی دیر کے اپنا کمرہ بک کرتا ہے، وہاں ہمیشہ کے لیے زندگی نہیں گزارتا۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سمجھا کہ یہ کوئی ہوٹل یا سرائے ہے، اس لیے میں اندر آ گیا۔ تو حضرت ابراہیم بن ادہم بلخی رحمۃ اللہ علیہ کو بہت زیادہ غصہ ہے، کہنے لگا، اتنا بڑا محل تجھ کو چھوٹا سا ہوٹل اور سرائے معلوم ہو رہا ہے؟ تو پھر وہ فقیر قریب آیا اور کہنے لگا، اے ابراہیم، ابھی تم کو یقین نہیں آیا کہ یہ سرائے ہی ہے، ہوٹل ہی ہے، یہ کوئی شاہی محل نہیں ہے، ابھی تمہاری آنکھ نہیں کھلی؟ کہنے لگا کہ یہ تو شاہی محل ہے، یہ کسی کا سرائے نہیں ہے۔ تو پھر فقیر کہنے لگا، بتاؤ اس تخت پر تمہارے سے پہلے کون بیٹھا تھا، کون تھا یہاں پر؟ کہا کہ میرے باپ ادہم تھے۔ اس سے پہلے کون تھے؟
کہا کہ ان کے باپ تھے یعنی میرے دادا تھے، نسل در نسل وراثت پر یہ سلطنت چلی آ رہی تھی، تو پلٹ کر فقیر کہنے لگا، اے ابراہیم تمہارے دادا کی یہ سلطنت تھی، یہ تخت اور تاج ان کے تھے، ایک زمانہ وہ اسی تخت پر بیٹھتے تھے، ایک دور میں وہ یہی تاج پہنتے تھے، آج تخت تو ویسے ہی ہے، تاج ویسے ہی ہے، وہ کہاں چلے گئے؟ تمہارے باپ بھی ان کے بعد اس تخت پر بیٹھتے تھے، اس تاج کو پہنتے تھے، وہ کہاں چلے گئے؟ تخت اور تاج تو ویسے ہی ہے، تمہیں ابھی یقین نہیں آیا، تمہارے باپ چلے گئے تخت یہیں رہ گیا، تمہارے دادا چلے گئے تاج یہیں رہ گیا، تمہارا سارا خاندان ختم ہو گیا، سارے ایکو بعد دیگرے منو مٹی کے نیچے آرام کرنے کے لیے چلے گئے، اور تم ابھی یہ سمجھ رہے ہو کہ میں اس تخت پر ہمیشہ رہوں گا۔ سرائے مسافر خانہ کہتے کس کو ہے؟ مسافر خانے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں انسان آئے تو تھوڑی دیر ٹہرتا ہے، اس کے بعد وہاں سے نکل جاتا ہے۔ یہ بادشاہت تمہارے لیے ہمیشہ رہنے کی نہیں ہے، دنیا کی مثال دے کر بتلا رہے ہیں، جو دنیا انسان کو اس کے خواہشات کو مکمل کر لینے سے پہلے اس کو ختم کر دیتی ہے، اس وقت تک مہلت نہیں دیتی، وہ دنیا اسی کو کہتے ہیں بے وفا، جس کے پیچھے پڑ کر انسان اپنے آخرت سے غافل ہو گیا، اس کی لذت میں پڑ کر آخرت کی جو لذت ہے جو اللہ نے اس کے لیے رکھا ہے اس لذت کو بھول گیا، حرام کی لذت معلوم ہو گئی، اس میں تھوڑی دیر کی لذت اللہ تبارک و تعالی نے جو جھلک رکھی تھی آزمائش کے لیے اس کو سمجھے، مگر ہمیشہ کے لیے جو لذت اللہ تبارک و تعالی نے آخرت میں رکھی ہے، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کوئی نفس پہچانتا نہیں کہ اللہ نے اس کے لیے اس کی آنکھوں کے ٹھنڈک کے لیے کتنی بڑی نعمت رکھی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من کانا یرید، اب جو دنیا کو طلب کرے گا، اللہ کا ایک اصول ہے، جو دنیا کے پیچھے جائے گا، اب یہ اس کا مطلب، یہ بیان کا مطلب، یہ دنیا اور آخرت کو جو تیاری کر کے بتا رہا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا کو چھوڑ دے بالکل آخرت کی طرف جائے، دنیا استعمال کی چیز ہے، اس کی مثال اللہ والے دیتے ہیں، دنیا کی مثال سمجھنے کے لیے کیا ہے، وہ ہمارا حمام خانہ ہے، ہمارا ٹوائلٹ ہے، جس طرح ہم ٹوائلٹ کے پیش آنے پر ضرورت جب ہوتی ہے ٹوائلٹ جانے کی، وہاں ہم کتنے دیر بیٹھتے ہیں، ضرورت پوری ہونے تک وہاں ہم بیٹھتے ہیں، کتنا اچھا ٹیلس لگا لے، ایئر کنڈیشنر، کوئی تو ٹوائلٹ پہ ایئر کنڈیشنر نہیں بناتا، مگر بنا لے تب بھی وہ شخص اس میں زیادہ دیر نہیں بیٹھے گا، اس کو معلوم ہے کہ یہ گندگی کی جگہ ہے، یہ پیشاب کی جگہ ہے، یہ بدبودار مقام ہے، یہاں کیسے سے کیسا سونے کا بھی اگر ویسٹرن بنا لے تو وہ شخص وہاں زبان سے تو اس کو صاف نہیں کرے گا، ہاتھ سے دور کی بات، حالانکہ وہ سونے کا بھی اگر بنا لے اس کو معلوم ہے کہ یہ گندگی کی جگہ ہے، اس میں سونے کا ویسٹرن اگر بنا لیا جائے تب بھی انسان اس سے محبت نہیں کرے گا، وہاں کے واش بیسن کو اگر سونے کا چاندی کا بنا لے تب بھی انسان اس میں رہنا پسند نہیں کرے گا، کیوں؟ اس کے ذہن میں ہے کہ نجاست کی جگہ ہے۔ ایمان والے کا بھی عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ دنیا میں آتا ہے، دنیا میں چلتا ہے، رہتا ہے، پھرتا ہے، تو دنیا کو بھی وہ اپنے لیے نجس مقام سمجھ کر رہتا ہے، ہر دنیا کی چیز کو اپنے ضرورت کے موافق استعمال کرتا ہے، اس سے بڑھ کر استعمال نہیں کرتا، حد سے زیادہ اگر استعمال کرے وہ چیز جو گھٹیا ہے وہ شخص بیوقوف کہلائے گا، اس سے دل کوئی نہیں لگاتا۔ بیڈ روم ٹوائلٹ میں فرق تو ہر انسان کے ذہن میں ہے، جو شخص دنیا کو چاہتا ہے اس کی مثال یہ ہے کہ وہ بیڈ روم کو اپنا ٹوائلٹ بنا لیا، ٹوائلٹ کو اپنا بیڈ روم بنا لیا، وہی سوتا، وہی رہتا، وہی کھاتا پیتا ہے، جس کے سامنے یہ حقیقت نہیں کھلی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من کان یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثی، جو آخرت کو چاہتا ہے، یرید من کان یرید، جو آخرت کو چاہتا ہے، اس کی چاہت آخرت ہے، ہم اس کے اس چاہت کی وجہ سے اس کے آخرت میں اور بڑے درجات عطا کریں گے، اضافہ کر دیں گے، پھر دنیا سے نہیں دیں گے، برابر دیں گے، دنیا کو ضرورتاً اس کے استعمال کے لیے رہے گی۔ ومن کان یرید حرث الدنیا، جو دنیا کو چاہے، دنیا کو اپنی چاہت بنائے، نوتی ہی منہا،
وہ جتنا چاہا اتنا نہیں منہا اس میں سے کچھ دیں گے. وما له في الآخرة من نصیب آخرت میں اس کے لیے کوئی اجر نہیں. کیسا سودا ہے؟ ایک ڈیلنگ ہو رہی ہے, اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے سے کر رہا ہے, تم دنیا کو چاہو گے, دنیا کے سکون کو لینے کے لیے آخرت کے سکون کو تم ہٹا دو گے, دنیا میں خوشی سے رہنے کے لیے آخرت کے خوشی کو نظر انداز کر دو گے, تو میں تمہیں دنیا کی خوشی بھی نہیں دوں گا, مگر دنیا کی خوشی تھوڑی دوں گا, آخرت کچھ بھی نہیں. لیکن جو شخص آخرت کو چاہنے کے لیے, آخرت کے لیے دنیا کی خوشی کو ہٹا دے گا, ہم اس کو دنیا کی خوشی بھی دیں گے اور آخرت میں اس کو خوش رکھیں گے. اب اس میں آیت میں تھوڑی نزاکت ہے آخرت کے بارے میں, جب اللہ نے کہا من کان یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثہ, جو آخرت کو چاہتا ہے آخرت میں بڑھا کر دیں گے, یہاں یہ نہیں کہا کہ ہم دنیا بھی دیں گے, حالانکہ وہ مضمون خود ہے. یہ کیسے معلوم ہوا؟ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا وما له فی الآخرت من نصیب, دنیا چاہنے والے کو دنیا اس کے چاہت سے کم دیں گے, آخرت کچھ نہیں دیں گے. آخرت میں دنیا کے چاہنے والے کا کوئی حصہ نہیں ہے, یہ کہنا خود اس بات کی دلیل ہے, اس میں خود یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ آخرت کو چاہنے والے کو دنیا خود بخود ملے گی. اب دنیا ملنے نہ ملنے کا سوال کیا ہے؟ یہاں پر دنیا ملنے نہ ملنے میں ایمان کا بھی کوئی دخل نہیں ہے, یہ ہماری مقدر ہے. دنیا کو اللہ نے ہماری مقدر پہلے لکھ کر رکھ دیا, چاہے وہ کافر ہو مسلمان ہو. کبھی ایک مسلمان اچھا نمازی پرہیزگار ایماندار محنت کرتا ہے, مسلمان عورت غیبت سے بچتے ہوئے ہر گناہ سے بچتے ہوئے نماز کی پابند ہو کر شوہر کی فرما بردار ہو کر زندگی گزارتی ہے, مگر ان کے گھروں میں اللہ تبارک و تعالی مال کے دروازے نہیں کھولتا اس کے باوجود بھی, تو یہ ایمان والا یہ سمجھتا ہے کہ میں اتنی عبادت کیا اللہ مجھے کچھ بھی نہیں دیا. عبادت کا صلہ اگر دنیا ہے, دنیا اگر عبادت کے سرے میں بندہ چاہتا ہے تو اس بندے سے بڑا بیوقوف کوئی بھی نہیں ہے. کیوں؟ دنیا کے بارے میں ہم نے خود یہ بتلا دیا کہ دنیا کہتے کس کو ہے, ایک گھٹیا چیز کا نام ہے. ہم اللہ کی اتنی بڑی عبادت کریں اور اللہ اس کے بدلے میں ہم کو گھٹیا چیز دے, یہ بات کوئی سمجھ نہیں آئی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الدنیا جیفت وطالبوها کلاب, دنیا ایک مردار ہے, مرا پڑا ہوا گدا, مرا ہوا کتا ہم روڈ پر دیکھتے ہیں تو بہت دور سے گزر جاتے ہیں, قریب سے بھی گزرنا نہیں چاہتے. یہ دنیا ویسی مردار چیز ہے. اگر کوئی اللہ کے بارگاہ میں عبادت کیا, نمازی بن گیا, اللہ کا فرما بردار بن گیا, سنت رسول کے مطابق زندگی گزارا, مرد ہو کیا عورت, اس کے بدلے میں وہ چاہتا ہے کہ مجھے دنیا مل جائے, تو یہ شخص کتنا بڑا برا فیصلہ کر رہا ہے, کتنے بڑے کام کے بدلے میں گھٹیا اجرت مانگ رہا ہے. یہ تو ایسا نہیں, اللہ نے دنیا کو مقدر میں رکھ دیا, چاہے کافر ہو یا مومن دونوں کے درمیان مقدر رکھ دیا, دونوں کے درمیان مقدر رکھے. جو ملنا ہے اتنا برابر ملے, اس سے بڑھ کر نہیں ملے گا. کبھی کافروں کو حکومتیں ملتی ہیں جیسے ہم دیکھ رہے ہیں, ان کے پاس پیسہ ہے, بھائی یہ تو اللہ کا نافرمان ہے, اس کو اللہ کیوں دیا؟ اللہ کا دینا نہ دینا یہ اللہ کے فرما بردار اور نافرمان ہونے پر نہیں ہے. جس کو اللہ چاہتا ہے اس کو دنیا میں نہیں دیتا, آخرت میں دیتا. جس کو اللہ نہیں چاہتا اس کو جو دینا ہے دنیا میں دیتا, آخرت میں کچھ نہیں دیتا. اور ہم بظاہر دیکھتے ہیں کہ دنیا میں مال کافر جو ہے, بے ایمان, نافرمان, گناہگار, اس کو مال ملتا ہے تو ہماری آنکھیں یہ دیکھتی ہیں کہ یہ بڑا مست آرام ہے, حالانکہ اس کا دل سکون سے محروم ہے. اس کے دل کے دریچے میں ہم جا کر نہیں دیکھے. صحیح بخاری شریف میں حدیث پاک ہے, بنی اسرائیل کے ایک تاجر کا واقعہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص مسلمان تھا, ایمان والا, ایماندار, اللہ کے منشا پر زندگی گزارنے والا, اس کا ایک پڑوسی یہ کافر ہے. یہ دونوں روزانہ صبح میں نکلتے اور ان کا کام کیا ہے, مچھلی شکار کرتے تھے. دونوں اپنے ساتھ ایک ایک کشتی لے کر جاتے اور دونوں مچھلی شکار کرتے. یہ جو مسلمان ہے, ایمان والا ہے, یہ شخص اپنا جب گل پھینکتا ہے سمندر میں تو کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اے اللہ تیرے نام سے, تیرے قوت سے, تیری مدد سے,
تجھ پر بھروسہ کر کے پھینک رہا ہوں. صبح سے شام تک بیٹھا ہوا ہے, ایک مچھلی اس کے گل کو نہیں لگی. ادھر کافر ہے, یہ اپنے بتوں کے نام لے کر گل پھینکتا ہے, ہر ایک سیکنڈ کو ایک مچھلی اس کے گل کو لگ رہی ہے. یہ ہمارا ماحول جو ہم سوچتے ہیں. آج شام جب سورج غروب ہونے لگا تو اس وقت تک ایک کافر کی جو کشتی تھی وہ ساری بھر گئی مچھلیوں سے. یہ جو ایمان والا تھا اس کے کشتی میں ایک بھی مچھلی نہیں آئی. سورج اب غروب ہونے لگا تو ایک مچھلی اس کے ایمان والا جو تھا اس کے گل کو لگ گئی, وہ نکال کے اپنے کشتی میں ڈالا. جب وہ کشتی میں مچھلی پہنچی تو پھر وہ مچھلی ابھی ٹکنے ہی والی تھی مگر تڑپتے تڑپتے کشتی سے نکل کر پھر پانی میں گر گئی. جیسے ہی وہ ایمان والا اس مچھلی کو گرتے ہوئے دیکھا تو اپنے زبان سے کہنے لگا, الحمدللہ علی کل حال, اللہ سے میں اس حال پہ بھی راضی ہوں. کس حال پہ؟ مچھلی ملی اتنے راضی ہونے کے واسطے. ایک تو بھی ملی تو اس پر الحمدللہ کہنے کا کوئی مطلب ہوتا تھا. ایک بھی جو مل کر گر گئی وہ کس پر الحمدللہ کہہ رہا ہے؟ اب ادھر کافر ہے, اس کا کوئی گل کوئی نشانہ بیکار نہیں. ہر نشانے پہ ایک سے دو مچھلیاں, تین مچھلیاں, سارا گل بھر گیا, ساری کشتی بھر گئی. وہ الٹا مذاق اڑا رہا ہے, دیکھو تم رحمان اور رحیم اللہ کا نام لیے ایک بھی مچھلی نہیں آئی, آخر میں جو ایک مچھلی آئی وہ بھی تڑپ کر تمہارے کشتی سے نکل کر گر گئی. میں دیکھو اپنے بتوں کے پاس ان کے نام لے کر ڈالا, دیکھو میرے بت کتنے طاقتور ہیں, ان کی کتنی سلطنت ہے ان مچھلیوں پر بھی. وہ کہنے لگا, اللہ تبارک و تعالی مجھے مچھلی دے یا نہ دے, میں اس کے اس فضل پر خوش ہو کر الحمدللہ کہہ رہا ہوں. اس نے مجھے دنیا دیا یا نہ دیا میں یہ نہیں دیکھ رہا ہوں, میں اس بات پر الحمدللہ کہہ رہا ہوں کہ اس نے مجھے ایمان والا رکھا ہے. ایمان تو دیا ہے. آخرت یہ دنیا کی چیز ہے, یہ آئے گی تھوڑی دیر رہے گی پھر چلے جائے گی. ایک زمانہ وہ آنے والا ہے آخرت کا مرحلہ, وہاں ہمیشہ رہنے والے ہیں. یہ تو زمینی کیفیت ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, یہ منظر یہاں ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اللہ کی بارگاہ میں. فرشتوں کو خود ترس آ گیا, جو بے نفس مخلوق ہے وہ اسی نہیں کسی پر رحم آ جائے, کسی پر رونا آ جائے, تکلیف کو دیکھ کر پریشان ہو جائے. فرشتے ایسی مخلوق نہیں ہیں, اس کے باوجود بندوں کے بعض حالات ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر فرشتوں کے اندر بھی نفس کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, وہ بھی ترس جاتے ہیں. تو فرشتے اللہ سے کہنے لگے, اللہ یہ تیرا بندہ تیرا نام لے کر شکار کے لیے اترتا ہے, ایک بھی مچھلی نہیں ملی, ایک اس کے مقابل میں ایک دشمن ہے تیرے خلاف غیر اللہ کا نام لے کر اتنے بڑے مچھلیاں کما لیا, یہ تیرا بندہ محروم کیوں ہو گیا؟ یہ تیرا نافرمان یہ کافر اتنا مال مال کیوں ہو گیا؟ ہماری نظر جو عام طور سے یہی دیکھتی نا. تو اللہ تعالی کہنے لگا, چلو میں بتاتا ہوں کہ محروم کون ہے, مال مال کون ہے. یہ کہہ کر اللہ تعالی نے جہنم کا دروازہ کھولا اور کہا, وہ جو کافر جس کی کشتی بھر گئی تھی مچھلیوں سے ذرا اس کا انجام تو دیکھو. تو فرشتے جب دیکھے تو جہنم کے دردناک حالات کو دیکھے تو فرشتے گھبرا کر کہنے لگے, اے اللہ تیرے عزت اور جلال کی قسم تو نے کافر کو کچھ نہیں دیا, حالانکہ کشتی بھر مچھلیاں تھی. ابھی کہہ رہے تھے کہ تو نے کافر کو اتنا مالا مال کر دیا, ابھی کہنے لگے اس کے انجام کو آخرت کے ٹھکانے کو دیکھ کر کہنے لگے, اے اللہ کافر کیا محروم ہے. اب تھوڑا آؤ ایمان والے بندے کا ٹھکانہ دیکھو, جنت کا کی کھڑکی سے کھولی گئی. فرشتوں نے کہا, دیکھو وہ بندہ جو میرے نام سے شکار کرنے کے لیے اترا ایک بھی مچھلی نہیں ملی, مگر وہ اپنی اس حال پر بھی اپنے مولا کا شکر گزار ثابت ہوا, اس کا ٹھکانہ دیکھو کہ میں نے میرا نام لینے کی وجہ سے اس کو کسی بڑی نعمت تیار کر کے رکھی ہے, دیکھ لو جنت اس کی. ایمان والا اپنے نیکی پر دنیا کو طلب نہ کرے, وہ شخص عقل مند نہیں ہے.
عقل مند نہیں ہے جس کو اللہ دنیا میں دیتا ہے اس کا حساب دینا پڑتا. جو بھی ہم دنیا میں رہتے ہیں اس کا حساب دینا ہے. ہماری مثال ایسی جیسا باپ اپنے بچے کو یا ماں اپنے بیٹے کو سودے کی لسٹ دے کر پیسے دے کر بھیجتی ہے, کیا آنے کے بعد حساب نہیں لے گی؟ وہ بچہ برابر اپنے پیسے گن کر رکھے گا کہ حساب مجھ کو دینا ہے. وہ چاہتا ہے کہ جتنا کم سودا ہو, جتنے کم پیسے ملے اتنے اچھا ہے. جس کو اللہ کی بارگاہ میں حساب دینے کا یقین ہو وہ شخص زندگی کو اپنے محدود انداز میں گزارے گا. تو اللہ فرماتا ہے ہم نے دنیا اور آخرت دونوں تمہارے سامنے رکھے, یہ مختصر ہے, ایک دن ختم ہو جائے گی, برابر ایک دن ختم. جوانی گئی, ہمارا بچپنا گیا, اب بڑھاپا ہے. اس کے بعد ہم ہر ایک کے جنازے کو اٹھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, مگر انسان جب تک اپنی موت کو نہیں دیکھتا اس کو اس بات کا یقین نہیں آتا. صحابہ کرام دنیا کے ملنے پر گھبراتے تھے اور سمجھتے تھے کہ شاید ہماری کوئی غلطی ہو گئی, شاید ہماری کوئی غلطی ہو گئی. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں حمص ایک بہت بڑا علاقہ ہے, حمص مالداروں کا علاقہ تھا. جب وہ فتح ہوا تو وہاں کا ایک وفد, ایک جماعت مدینے کو آئی, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پورے انکوائری لی کہ وہاں کیسے حالات ہیں, لوگ کیسے ہیں, وہاں کے سارے حالات معلوم کیے. اس کے بعد پوچھا کہ وہاں کوئی غریب ہے تو بتاؤ. کہاں ہاں کچھ لوگ غریب ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان غریبوں کے نام لکھ کر دو, ہمارے پاس مال غنیمت سے بہت سارا پیسہ اور فتوحات آئے ہیں. تو انہوں نے ایک لسٹ تیار کی. جب لسٹ کو دیکھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. کہنے لگے یہ سب سے پہلے جو نام لکھا ہے یہ کس کا نام ہے؟ سب سے پہلے لسٹ میں نام جو تھا وہ حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تھا. وہ کون ہے؟ صحابی رسول ہے. حضرت عمر نے پوچھا یہ سعید بن عامر کون ہے؟ یہ تو حمص کا گورنر ہے جس کو میں مقرر کیا تھا. غریبوں کی لسٹ میں سب سے پہلے نام کس کا ہے؟ گورنر حمص کا ہے. کہا کہ ہاں ہم میں سب سے زیادہ غریب آدمی یہی معلوم ہوتا ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. بڑا وہی بنتا ہے جس کے پاس آخرت کی بڑائی ہو. جس کو آخرت سمجھ میں نہیں آئی وہ بڑا بنتا نہیں. بڑے وہ ہوتے ہیں جن کے اندر صبر بڑا ہو, تحمل برداشت کی صلاحیت بڑا ہو. عمر بڑھ جانے کا نام بڑا پن نہیں ہے, اس میں تو ہماری کوئی کوشش نہیں ہے. بس دن گزرتے گئے, بال بڑے ہوتے گئے, بال پکتے گئے, بڑے ہو گئے. بڑا کا مطلب وہ نہیں ہے, بڑے کا مطلب حوصلے بڑے ہونا, صبر اور تحمل بڑے ہونا, اخلاق بڑے ہونا, کردار بڑے ہونا, یہ بڑا ہوتا ہے. کبھی ہم معمولی ہوتے, ہماری اولاد بڑی ہو جاتی, اولاد ہم سے زیادہ سمجھدار ہو جاتی, مگر ماں باپ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. بھائی میں تو باپ ہوں بس. بیوی سمجھدار ہوتی, دیندار ہوتی, شوہر تو یہی بات پر اڑا رہتا, میں شوہر ہوں بس, تم کچھ بھی ہو, تمہاری تو سننے والے ہم نہیں. دیندار جس کو دولت دین ملتی ہے وہ بڑا ہوتا ہے. وہ چھوٹا عمر میں چھوٹا بھی ہے وہ بڑا, برابر بڑا ہوتا ہے. تو یہ دیکھ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیرت ہوئی کہ کیا ماجرا, یہ گورنر ہے. تو آپ نے 60 درہم ایک تھیلی میں بند کیا اور کہا سارے لوگوں کے لیے دے دیے جو دینا تھا. کہا کہ یہ خاص طور پر جاؤ سعید کو دے کر آؤ. یہ لوگ جب پہنچے تو وہ تھیلی لے کر وہ لوگ حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر پہنچے, دستک دیے, دروازہ کھولے. تو انہوں نے کہا کہ میں امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے آ رہا ہوں, اور سارا واقعہ بیان کیے اور کہا کہ یہ جو تھیلی ہے آپ کے لیے انہوں نے گفٹ دی ہے, تحفہ بھیجا ہے, نظر ہے. تھیلی کھول کر دیکھے تو اس میں درہم تھے. یہ دیکھے تو تھیلی ہاتھ سے چھڑ گئی اور زارو قطار رونے لگے. اپنی بیوی کو بلا کر کہنے لگے کہ نہ جانے اللہ تبارک و تعالی
ہماری کون سی گناہ سے اتنا ناراض ہو گیا ہے جس کی وجہ سے اللہ نے آج ہمارے دہلیز میں دنیا کو بھیج دیا ہے؟ کیا ہم گناہ کیے؟ ذرا یاد تو کرو، اللہ نے آج دنیا کو ہمارے دہلیز پر کیوں بھیج دیا؟ یہ کہا اور وہ لوگ دے کر چلے گئے، یہ دہلیز تک تو آئی دولت، چلو اللہ نے اتنی تو توفیق دی، ہمیں اس پر آگاہ کیا، یہ دہلیز کے اندر آ نہیں سکتی، یا تو دہلیز کے اندر سعید رہے گا یا یہ دولت رہے گی۔ یہ کہا اور ہمس میں سارے بستی میں جو غریب لوگ تھے سب کو بانٹ دیے۔ چند دن کے بعد ایک اور قافلہ گیا مدینہ منورہ، اسی بستی سے ہمس سے پھر حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی، تو آپ کہنے لگے بتاؤ بھائی کیا حال ہے اپنی گاؤں کا، اپنی بستی کا، کوئی اور غریب باقی تو نہیں؟ کہا کہ امیر المؤمنین پورے غریب تو ختم ہو گئے آپ کے فتوحات پر، مگر ایک غریب ویسے ہی باقی ہے، ایک اور غریب ویسے ہی باقی ہے۔ کہا کہ کون ہے؟ پھر انہوں نے نام لکھا کہ وہی سعید بن عامر گورنر ہمس، وہ ابھی باقی ہے۔ کہا کہ میں نے تو بھیجا اتنی بڑی رقم، کیا ہوا؟ کہا کہ انہوں نے یہ کہا کہ دہلیز کے اندر یا تو سعید رہے گا یا دولت رہے گی، دو ایک گھر میں دنیا اور سعید ایک گھر میں رہ نہیں سکتے۔ ہم ہوتے تو کوئی ایک تعبیر کر لیتے، بھائی اللہ نے ہماری محنت کو دیکھا اور اتنا بڑا انعام دے دیا، دنیا کے ملتے ہی ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہو گیا، اللہ کا فضل ہو گیا، ابھی ہم گھروں پہ لکھ کے لگاتے ہیں ہاضا میں فضل ربی، روزانہ 500 روپے کمانے والا 600 روپے آگے، بھائی اللہ کا فضل ہے، اللہ نے آج 600 روپے دے دیا، الحمدللہ، اللہ کی تعریف ہے، اللہ تعالیٰ روزانہ دال کھانا کھلاتا تھا، آج بڑا زبردست کھانا کھلایا، اللہ کا فضل ہے۔ اللہ کا فضل جب ہوتا ہے بندے پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو دولت دین دیتا ہے، اس کو گناہ سے نفرت دلاتا ہے، جس دن گناہ سے نفرت ہو جائے، دین کی توفیق ہو، بے نمازی کو نماز کی توفیق ہو، سنت کے خلاف زندگی گزارنے والے کو سنت رسول پر زندگی گزارنے کی توفیق ملے، نافرمان کو فرما برداری ملے، غفلت کی زندگی میں ذکر کی کیفیت ملے، وہ شخص یہ کہنے کا حقدار ہے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا بہت بڑا فضل ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور 60 درہم ایک تھیلی میں بند کیے اور اس کے ساتھ ایک چٹھی بھی لکھ کر دیے، جاؤ عمر سے ان سے کہو کہ یہ ہمارے طرف سے تحفہ ہے، انکار نہ کرے قبول کرے، انکار نہ کرے قبول کرے۔ گیا یہ وفد اور چٹھی دے کر بھیج، چٹھی پر دیکھا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گزارش ہے، ہمارے طرف سے تحفہ ہے، تحفہ قبول کرو۔ تو پلٹا کر آپ نے چٹھی پر لکھا، ہے تمہارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا لکھے تھے، تم اچھی گورنری کیے، ہم نے جو کام کیا اس کو تم نے اچھے انداز سے نبھایا ہے، اس پر یہ انعام ہے۔ ویسے ہی عام لوگوں کے ساتھ پیسہ سمجھے اس لیے نہیں لیے ہوں گے، یہ سمجھ کر حضرت عمر نے کیا لکھ دیا، تمہارے کام پر ہم بہت بڑا اوارڈ دے رہے ہیں، انعام ہے۔ چٹھی جب پڑھے تو اس کو پلٹایا اور اس کے پیچھے لکھا، امیر المؤمنین لوگ جب اچھے کام کرتے ہیں تو بدلے میں اچھا انعام دیا جاتا ہے، دنیا جیسی گھٹیا چیز کو نہیں دیا جاتا، میں نے کام کیا آپ نے انعام کے طور پر دنیا کو بھیجے ہیں، گھٹیا چیز میرے پاس آپ بھیج دیے ہیں، میں وہ نہیں ہوں، سنو میں کون ہوں، میں وہ ہوں جو چند دن محمد مصطفیٰ کے صحبت میں بیٹھ کر گزارا ہوں، مجھے یاد ہے وہ صحبتیں، میں اپنے آقا کو پیٹ پر پتھر باندھتے دیکھا ہوں۔ اگر یہ چیز ہمارے مسلمان کے لیے میری زندگی ضرورت کے موافق گزر رہی ہے، ضرورت سے بڑھ کر اگر دنیا کو رکھنا جائز ہوتا تو آقا دو جہاں کے پیٹ پر پتھر ہم کبھی نہیں دیکھتے تھے، ان کے گھر میں چولہا 7-7 دن تک بجھا ہوا نہیں ہوتا تھا، ان کے لاڈلے حسن اور حسین گھر میں بھوک کی وجہ سے روتے نظر نہیں آتے تھے۔ یہ حالات دیکھا ہوں، میری آنکھیں آج بھی گواہ ہے، میری آنکھوں میں وہ پتھر آج بھی نظر آ رہے ہیں جو آقا دو جہاں کے پیٹ پر بندھے ہوئے تھے، حسن اور حسین کے بھوک اور پیاس کی حالت میں نکلنے والے آواز آج بھی میرے کان میں گونج رہی ہیں، میں وہ دن دیکھ کر آنے والا ہوں۔
یہ کسی اور کو دیجئے، اگر آپ کو میرا یہ لوٹانا پسند نہیں ہے تو گورنری آپ رکھ لیجئے، میں گورنری کے لیے پیدا نہیں ہوا، میں اپنے رب کی عبادت کے لیے پیدا ہوا۔ تو یہ وہ لوگ تھے جو ہر ہمیشہ دیکھتے تھے زندگی کو کہ آخرت کی طرف زندگی جا رہی ہے یا دنیا کی طرف جا رہی ہے۔ کسی کو آج تک دنیا کام نہیں آئی، ہٹلر کہاں ہے، فرعون وقت کہاں ہے، چنگیز خان کہاں ہے، جو بڑے بڑے دنیا کے فاتح تھے، اب یہ جو حکمرانوں سے ہم ڈر رہے ہیں کوئی نہیں رہتا، نہ وہ رہیں گے، نہ ظالم رہے گا، نہ مظلوم رہے گا۔ ظالم کی زندگی بھی ایک حد پہ جا کر ختم ہوگی، مظلوم کی زندگی بھی ایک حد پر ختم ہوگی۔ یہاں کا ظلم، یہاں کا ظالم، دونوں بھی کوئی شے نہیں ہے، اصل کامیابی آخرت کی ہے۔ فرعون کہتا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، تمہارا سب سے بڑا میں رب ہوں، الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون، ارے تم نہیں دیکھ رہے ہو اتنا بڑا سمندر میرے سلطنت کے نیچے ہے، مجھے کون فنا کرے گا، مجھے کون ختم کرے گا، میری دولتیں کون چھینے گا، میرے تخت کو چھیننے والا کون ہے؟ ہر شخص اپنے ہر نعمت کو دیکھ کر یہی سمجھتا ہے کہ میری دولت ختم ہونے والی نہیں ہے، جوان یہ سمجھتا ہے کہ جوانی ختم ہونے والی نہیں ہے، حسن کو دیکھ کر ہر مرد اور عورت یہ سمجھتے کہ یہ حسن ختم نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کے اس جملے کو نوٹ کیا، یاد رکھے جب بندہ دولت پر اکڑتا ہے، حکومت پر اکڑتا ہے، عہدے پر اکڑتا ہے، اپنی طاقت پر اکڑتا ہے، اپنے زور کے بل بوتے پر اکڑتا ہے، تو اللہ کی سنت ہے بندہ اللہ کے مقابل میں جس چیز پر اکڑتا ہے اللہ اسی چیز کے ذریعے سے اس کی دولت، اس کی سلطنت، وہ ساری چیزیں، اس کا زور اور طاقت چھین لیتے ہیں، اسی میں اس کو دبا دیتے ہیں۔ فرعون نے کہا یہ دریائے نیل اتنا بڑا سمندر میرے قبضے میں، میں اتنا بڑا بادشاہ ہوں، اس نے یہ کہا، اللہ کو یہ پسند نہیں آیا، تو اللہ نے کیا کیا، اسی دریا میں اس کو ڈبو دیا، غرق کر دیا، کہا دیکھ اس پر تو فخر کرتا تھا، آج اسی میں میں تجھ کو ڈبا رہا ہوں، یہ تیرا نہیں تھا، یہ میرا تھا، یہ میرے حکم کے تابع ہے، تیرے حکم کے تابع نہیں ہے۔ علیس علی ملک مصر، مصر کی حکومت نہیں ہے، ایک بات کہا اس نے، مصر جیسا بہت عالی شان شہر جس میں یوسف علیہ السلام بادشاہ گزرے ہیں، ایسا بہت بڑا شہر، سارے لوگ وہاں پر، اس زمانے میں مصر بہت بڑا تھا، جیسے آج امریکہ کو دیکھتے، عرب دنیا کو دیکھتے، عرب ممالک کو دیکھتے، تو بھئی اتنے بڑے مالدار ملک ہے، اس دور میں مصر بہت بڑا ملک تھا پیسے کے لحاظ سے۔ اس نے کہا کہ اتنی بڑی سلطنت میری ہے، کیا ہوگا مجھ کو؟ اللہ تعالیٰ نے اس مصر سے اس کو رات اور رات باہر نکال دیا، دیکھ میں تجھ کو کیسے باہر نکالتا ہوں۔ اور وہاں دیل انہار، یہ جو نہریں چل رہی ہیں، کہا کہ چل اپنی سلطنت مصر سے نکال دیا اور جس سمندر پہ تجھے غرہ تھا، اکڑ تھی، اس میں ڈبا دیا۔ من کان یرید حرث الاخرت نزد له فی حرثی، جو آخرت کو چاہتا ہے اس کے لیے اللہ تعالی اس کی چاہت سے بڑھ کر دیتا، جو دنیا کو چاہتا، دنیا اللہ تعالی ضرور، وہ جتنا چاہا نہیں ملتا۔ کون ایسا شخص ہے، ایک کا نام تاریخ میں کوئی بتا دے، کون ایسا شخص ہے جو اپنی ہر آرزو ہر ارمان کو پورا کر کے مرا ہو؟ کوئی ایک آرزو مرنے سے پہلے، پورا ہونے سے پہلے وہ آرزو رہ جاتی، ہم چلے جاتے۔ ایک ذات ہے کائنات میں واحد، ایک شخصیت ہے کائنات میں، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے کوئی آرزو کوئی تمنا ادھوری نہیں رکھا ان کے وصال سے پہلے، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، کوئی آرزو باقی نہیں رکھا۔ یہ ایک باقی تھا، یہ کام کرنا تھا بھائی، تھوڑی اور عمر ہوتی تو حضور یہ کام کر لیتے تھے، ایسی کوئی بات سیرت میں نہیں ہے۔ قرآن خود بتا رہا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہارا دین مکمل ہو گیا۔ مطلب کیا ہے اس کا؟ مطلب حضور کی آرزو اور تمنا جو کچھ تھی
وہ سب پوری ہو گئی. اکملت لکم دینکم کا مطلب وہ ہے کوئی چیز باقی نہیں رہی. واتممت علیکم نعمتی پوری نعمت مکمل ہو گئی آج تمام ہو گئی. دین دار ہو دنیا دار ہو کوئی بھی شخص مدارس میں ایک تفسیر کی کتاب پڑھائی جاتی تفسیر جلالین اس کا نام ہے ایک تفسیر کتاب ہے. وہ تفسیر کا مطلب یہ ہے وہ ہر کتاب کا ایک ہی مصنف رہتا لکھنے والا رائٹر ایک ہی رہتا ہر کتاب کا. یہ کیسی کتاب ہے وہ کتاب ایک ہے مگر رائٹر دو ہے اس کے کتاب ایک رائٹر دو. کیوں دونوں کے درمیان موت ایک بیچ میں آ گئی تھی. ایک بہت بڑے بزرگ تھے علامہ جلال الدین محلی ان کا نام تھا انہوں نے ایک تفسیر لکھی 15 پارے لکھے وصال ہو گیا. آرزو کیا تھی 30 پارے کے بارے میں تفسیر لکھنے کی تھی 15 پارے کے بعد وصال ہو گیا. ان کے وصال کے بعد لوگ افسوس کرنے لگے کاش اور تھوڑی مہلت مل جاتی وقت مل جاتا تو 30 پارے مکمل کر لیتے تھے مگر وقت نہیں ملا. تو ان کے ایک شاگرد تھے جلال الدین سیوطی ان کا نام بھی جلال الدین استاد کا نام جلال الدین شاگرد کا نام بھی جلال الدین اس لیے جلالین نام پڑ گیا اس کا. وہ آ کر 15 پارے مکمل کیے. اس سے کیا مطلب صاحب معلوم ہوا انسان جو آرزو لے کر بیٹھتا ہے وہ پورا ہونے سے پہلے اس کی دنیا کا وقت مکمل ہو جاتا ہے اس کو چلنا پڑتا ہے. دنیا کی حیثیت سمجھنے کے لیے موت سب سے بڑی چیز ہے. ایک فیصلہ کر لے یا تو ہمارے لیے موت نہیں ہے پھر ہم دنیا کو سب کچھ سمجھ سکتے ہیں. دنیا کو دیکھیے دنیا کے ہی لیے ہم دین کو چھوڑ دیے. ایک شخص نماز نہیں پڑھتا کیوں نہیں پڑھتا کاروبار چھوڑ کر جاؤں گا نقصان ہوگا. حالانکہ یہ ایمان ہمارا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری تقدیر طے کر دیا ہے چاہے وہ بیٹھے یا نہ بیٹھے چاہے وہ ٹھہرے یا نہ ٹھہرے اس کا مقدر اس کو مل کر رہے گا. النصیب یصیب ولو کان تحت الجبلین نصیب اس کو پہنچ کر رہے گی جو اس کا نصیب ہے وہ چاہے پہاڑوں کے دروں میں جا کر چھپ جائے اس کی نصیب مل کر رہے گی. ہر آخرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری محنت پر رکھا. آخرت کتنی ملے گی جو ہم کمائیں گے جتنی محنت کریں گے اتنی ملے گی. تو ہم دنیا کو سامنے رکھا دنیا کے ہر نقصان کو ہم اپنے سامنے رکھے اس کے خوف کو سامنے رکھے آخرت کے خوف کو ہم سامنے نہیں رکھے جس کی وجہ سے دنیا کو حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ دین کو چھوڑ دیے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تم دین کو چھوڑ کر دنیا کی طرف جاؤ گے تو وہ دنیا بھی تمہیں نہیں ملے گی تمہیں دین بھی نہیں ملے گا آخرت بھی نہیں ملے گی. تو دوستو اللہ تبارک و تعالی بندے پر اتنا مہربان ہے یہ اللہ ظلم نہیں کر رہا ہے نعوذ باللہ. اللہ تعالی مختصر سی زندگی کے بدلے میں ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی میں آرام دے رہا ہے. اب 80 سال 100 سال بھی کوئی دنیا میں گزار لیا وہ 100 سال اللہ کے منشا پر گزار لیا جب وہ آخرت میں جائے گا تو کتنے دن رہے گا خالدین فیھا ابدا ہمیشہ کے لیے ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالی ابدی طور پر ابد الآباد اپنی نعمتیں دے گا. اللہ ایسا نہیں کہ 5 مرتبہ جو نماز پڑھا اللہ کو اللہ جنت میں بھی اس کو 5 مرتبہ اپنی نعمتیں دے گا. جتنی دیر نماز پڑھا اتنی نعمت دے گا اس کے بعد نہیں چھین لے گا. جنت میں انٹری جس طرح 5 وقت جاتا تھا اس طرح کی انٹری نہیں ہے. 5 وقت عبادت کرا مگر اللہ تعالیٰ 24 گھنٹوں کی جنت وہاں دے گا. اسی طرح سزا کا ایک مسئلہ ہے. دنیا میں سزا کیسے دیں گے لوگ ایک شخص ایک آدمی کو قتل کر دیا اس کی سزا کیا ہے ایک پھانسی. کوئی 100 آدمی کو قتل کر دیا تو ایک ہی پھانسی دو نہیں دے سکتے. انصاف ہے یہ 400 آدمیوں کو بم بلاسٹنگ میں ختم کر دیا اس کے لیے سزا کیا ہے ایک ہی پھانسی. انسان اتنا مجبور ہے دوسری پھانسی دے نہیں سکتا. قیامت کے جب وہ بندہ جائے گا اللہ تعالیٰ اس کو اس بات پر قدرت رکھتا ہے کہ وہ 400 پھانسی اس کو دے گا. 400 پھانسی کیسے حیات اور موت اس کے ہاتھ میں ہے اس کے ارادے میں ہے. جیسے ہی اس کو ایک پھانسی دیا مر گیا پھر اس کو زندہ کیا جائے گا پھر پھانسی دی جائے گی. زہر کھانے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگ جو خودکشی کر لیتے نا
ان کی سزا سرکار دو عالم فرماتے ہیں جس چیز کے ذریعے سے وہ اپنی جان لے لیا ہے، اللہ تعالیٰ اس چیز کو قیامت کے دن لائیں گے اور بار بار اس کے ذریعے سے موت دیں گے۔ بھائی ایک بار مر گیا تو سکون ہے، سمجھتے نا، سکون نہیں ہے، مرنے کے بعد ہے سکون اور آفت۔ دنیا میں ہر پریشانی کا ایک حل ہے، یاد رکھیں، دنیا میں کسی بڑی پریشانی ہو یہ اور بات ہے، ہماری عقل میں اس کا حل، اس کو سلجھانے کا طریقہ معلوم نہیں ہوتا کیونکہ سلجھانے والے نہیں ملتے۔ سب سے بہترین خوش نصیب انسان وہ ہے جس کو نصیحت کرنے والا دوست مل جائے۔ یہ لوگ جو بھٹک جاتے، خراب ہو جاتے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو کوئی صحیح رہبر نہیں ملتا۔ بچہ آوارہ کیوں ہوتا بھائی؟ باپ صحیح تربیت نہیں کر رہا، اس کی علامت ہے۔ باپ کی تربیت صحیح نہیں ہے، اس امت کی اتنی بڑی شان کیوں ہے؟ ہم کون سا پہاڑ توڑ کر آئے، ہم کون سا تیر چلا کر آئے؟ خیر امت، نحن الآخرون السابقون، سرکار دوران فرماتے ہیں میری امت دنیا میں آنے کے اعتبار سے آخر میں آئے گی، جنت میں جانے کے اعتبار سے سب سے پہلے جنت میں جائے گی، سب سے پہلے جنت میں۔ ساری امتیں آج تک، کتنا بڑا اللہ کا فضل ہے، نوح علیہ السلام کے طوفان میں مرنے والے لوگ آج تک قبروں میں ہیں، ہزاروں سال گزر گئے، اللہ تعالیٰ نے اس امت کو آخر میں رکھا تاکہ خبر کا وقت اس امت پر بہت کم انداز میں گزرے، بہت کم، خلیل زمانہ، کم زمانہ خبر کا ان پر گزرے۔ اتنی بڑی شان کیوں ہے اس امت کی؟ ہماری وجہ سے نہیں ہے، اس امت کے رہبر کی وجہ سے ہماری شان ہے۔ جس کو کوئی نصیحت کرنے والا ملتا ہے وہ اپنی زندگی کے ہر مسئلے کو آسانی سے حل کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیشہ نصیحت کی اپنے ایمان والے بندے کو کہ اے ایمان والے بندے، تو اب میرے سچوں کی صحبت کو اختیار کر، میری صحبت میں رہا۔ یہ نہیں کہا اللہ تعالیٰ، بولنا تھا میرے ساتھ رہ جاتا تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے، سچوں کے صحبت، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصالحین، سچے لوگوں کے ساتھ رہا۔ سچے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ انڈائریکٹ اللہ بول رہا ہے، تم خود سچے بن جاؤ گے، جس کی صحبت میں رہتا ہے انسان اسی طرح بن جاتا ہے انسان۔ اذ المرء لا ينظر وابصر قرینہ فان القرین بالمقارن مقتدی، کسی آدمی کو دیکھنا ہے تو اس کو مت دیکھو، وہ جس کے ساتھ رہتا ہے اس کو دیکھو۔ کیوں؟ وہ جس کے ساتھ رہتا ہے اس کے اثرات اس کے اندر رہتے، برابر لیتا ہو۔ المرء علی دین خلیلہ، انسان اس کا دین اور مذہب کیا ہوتا؟ جس کی صحبت میں بیٹھتا اسی کا دین اس کا ہوتا، اسی کے اثرات اس کے رہتے، ہر بات اس کے سامنے جا کر بیان کرتا۔ انسان سدھرنے کے لیے ماحول بننا ضروری۔ ہم یہاں نصیحت سنیں گے، باہر جانے کے بعد ہمارا مارے بھائی بولنے کے بات ہے، ہم ایسا نہیں کر سکتے، مجبور ہے ہم۔ یہ مجبوری کیا ہے؟ یہ ماحول کا مجبوری ہے، یہ ماحول کا مجبوری ہے۔ گھر میں ایک شخص ہم اپنے گھر کو سدھارنا چاہے، کیا کرنا؟ اب اتنا زمانہ ہمارا، مثلا 40-50 سال کے اگر ہم ہو گئے، 40-50 سال تک ہم نمازی نہیں تھے، اب اچانک نمازی بن گئے، نمازی بن کر بیوی کو بولنا شروع کرے، بچوں کو بولنا شروع کرے نماز پڑھو، تو بچہ اور بیوی ایک نظر سے دیکھیں گے، اب تک کہاں گئی تمہاری نماز، اب جو نمازی بن گئے۔ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، جب گھر کا ایک فرد نمازی بن جاتا ہے، پڑھنا شروع کرتا ہے، دیندار بن جاتا ہے، کیا ہوتا پھر؟ دیکھ کر ان کو شرم آتی، بھئی ہمارا ایک، ہم میں رہنے والا ایک شخص بدل گیا، ہمیں بھی بدلنا چاہیے۔ ہمارے چار بھائی ہیں، چاروں کو داڑھی نہیں ہے، ایک کو ہے، کیا کرنا اس کو بولنا نہیں، ایک جب رکھ لیتا ہے دوسرے بھائی کو بھی معلوم ہوتا کہ بھئی یہ کسی وجہ سے رکھا ہے، اس کو کوئی بات لگی ہے دل کو۔ اس سے جبر انسان محبت سے چلنے والی چیز ہے، اس کو مار توڑنے سے ہونے والی چیز نہیں ہے، یہ حیوان نہیں ہے۔ کوئی گناہ ہم کرتے اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک ہماری کمزوری ہے جو شیطان ہمارے پاس ہے۔ اللہ نے انسان کو کبھی گناہگار نہیں کہا، انسان غلطی کرا نہیں کہا، شیطان میرے بندے کو خراب کیا ہے، میرا بندہ تو اچھا ہے۔ جیسے ماں کہتی ہے اس کا بچہ بگڑ گیا تو بچے کو نہیں بولتی،
یہ کس کے صحبت میں رہ رہا دیکھتی. اس کی ماں مل گئی, اس کو بولتی تمہارا بچہ میرے بچے کو خراب کر دیا. بھائی تمہارا بچہ کیا نادان ہے جو میرے بچے کے خراب کرنے کی وجہ سے خراب ہو گئی. اس کو معلوم ہے, بچے کو بول سکتی ہے مگر بچے کو تنہائی میں بولتی, اس کے ساتھ نکو جاؤ, لیکن باہر نکلی تو اس کو بولتی تو خراب کرا میرے بچے کو, میرا بچہ تو پاک ہے صاف ہے. تو غلطی ہماری ہوتی کیوں ہے, ہم ماحول ایسے ماحول میں آ جاتے ہیں. اپنے اولاد کو سدھارنا چاہے, بیوی شوہر کو سدھارنا چاہے, شوہر بیوی کو سدھارنا چاہے, حکم دیں گے جھگڑے ہو جائیں گے. تم کون ہوتے میرے, انسان اللہ کی بات نہیں سنتا, انسان اللہ کی بات نہیں سننے کی وجہ سے اس طرح رونے ہیں انسان کے مصیبتوں میں. جو بیوی اللہ اس کے پروردگار کی بات نہیں سنتی وہ شوہر کی بات سنتی, شوہر اللہ کی بات نہیں سنا وہ بیوی کی بات سنتا. اللہ کی بات ہی نہیں مانا تو والا کسی اور کی بات کب مان سکے گا. تو انسان ماحول کو دیکھ کر خود بخود اپنے انداز کو بدلے گا. دنیا کی طلب جانے کے لیے اس ماحول میں انسان کو آنے کی ضرورت ہے. جیسے ہی اس ماحول میں آ جائے خود بخود اس کا دل کھینچتا ہے کہ بھائی یہ زندگی نہیں گزرنا چاہیے. تھوڑی دیر کے لیے انسان اپنی نافرمانی والی زندگی کو غور کرتا ہے, اللہ اس ایک لمحے کو 70 سال کی عبادت سے بھی زیادہ لکھتا ہے. تھوڑی دیر کے جو فکر کیا ہے, قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں ایک بندہ آئے گا. یاد رکھے اللہ ہمیشہ بندے کی نیکیوں کو ٹٹولتا ہے, کیسے بخشوں کیسے بخشوں. بندہ ہمیشہ یہ نہیں دیکھتا کہ کون سی نیکی میں کر لوں جس کو اللہ کے بارگاہ میں پیش کروں, مگر اللہ ٹٹولتا ہے کہ اس کی کوئی ایک نیکی مل جائے میں معاف کر دوں اس کو. ایک بندہ اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے, سارے گناہ ہے اس کے پاس, سارے گناہ ہی گناہ ہے, نیکیوں کا نام ہی نہیں ہے. وہ بندہ مایوس ہو گیا. اللہ کہ اس کے صورت کو دیکھ کر کہنے لگا ہے بندے کیا بات ہے تو اتنا مایوس کیوں ہو گیا. خود پوچھ رہا ہے نام اعمال تل گئے, گناہ ہی گناہ ہے ایک طرف, نیکیوں کے پتا ہی نہیں. تو بندہ کہنے لگا ہے اللہ اب مایوس نہ ہوا تو پھر کب مایوس ہوں گا, ایک بھی نیکی نہیں ہے خوش ہونے کے لیے, سب کمینہ, اتنا کمینہ ہوں, تیرے اتنے انعام لے کر ایک بھی نیکی نہیں کرا. کہے بندے کیوں فکر کر رہا ہے, ایک نیکی تیری میرے پاس ہے. ایک نیکی بندے کو کتنا محبت سے رکھا ہے اللہ, مگر یہ بندہ اللہ کی بات نہیں سنتا, دشمن کی بات سن رہا ہے. کیسا دوست ہے, سارے نیکیاں تل گئے گناہ تل گئے, نیکی ایک بھی نہیں ہے, فیصلہ سامنے ہے. جہنم کے دو فرشتے دو بازوؤں کے پاس آ کر پکڑ کر تیار ہو گئے کہ اب تھوڑی دیر میں اس کے بارے میں فیصلہ ہوگا جہنم میں لے جانے کا, ابھی اس کو جہنم میں لے جائیں گے, وہ تیار ہے. ایسے وقت بندہ مایوس بھی ہو گیا. اللہ کہہ رہا ہے بندے کیوں مایوس ہوتا ہے, ایک نیکی ہے. اللہ کون سی نیکی؟ اب سرکار دو عالم فرماتے ہیں, بندہ کہتا ہے یا رب اتستہزئ بی وانت رب, اے میرے پروردگار تو رب ہوتے ہوئے میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے. مذاق کیا ہے, گناہ ہی گناہ ہے ایک طرف, اور اللہ کہہ رہا کہ ایک نیکی ہے, اتنے گناہوں کے سامنے میں ایک نیکی رکھ کر کہاں کامیاب ہو سکوں گا, ایک نیکی اتنے گناہوں کو کہاں ہلکا کرے گی. تو اللہ ایک نیکی بول کر میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے, حالانکہ تو اتنا بڑا پروردگار ہے, مذاق تیرے ذات کے لیے سزاوار نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اس کی آنکھ کے ایک پلک کو, ایک جو بال ہے اس کو نکال کر نیکیوں کے پلڑے میں ڈال دیں گے. گناہ ہلکے, نیکیوں کا پلڑا بھاری. یہ بات بیان کر کے آقا دو جہاں زار و خطاب رونے لگے. بندہ کہنے لگا ہے اللہ مجھے اور حیرت میں ڈال کر رسوا نہ کر, ایک نیکی تو نے کہا نیکی تو نظر نہیں آئی, ایک آنکھ کا پلک تو اس میں ڈال دیا, مجھے اب بھی معلوم نہیں ہوا کہ میری نیکی کون سی ہے. بندہ نیکی کر کے بھول گیا, جس کے لیے کیا وہ یاد رکھا ہے, وہ یاد رکھا ہے. تو اللہ کہنے لگا ہے بندے ایک مرتبہ تو سفر میں جا رہا تھا, تیرے سارے سامان گم ہو گئے, کھانے پینے کا سامان گم ہو گیا, تیری سواری گم ہو گئی, تو تنے تنہا ایک ریگستان میں تھا,
گرمی شدت کی ہے، ایک چٹائی پر بیٹھ کر تو اپنے زندگی کو یاد کر کے افسوس کر رہا تھا کہ ہائے افسوس، ساری زندگی میں گناہوں میں گزار دیا، اللہ مجھے تالو سے تلوے تک اپنی نعمتوں سے سوارا، مگر میں اس کا نافرمان بن کے گزارا، کیسی میری زندگی بھی کوئی زندگی ہے؟ اپنی زندگی، وہ زندگی جو گناہوں کی تھی، گناہوں والی زندگی کو دیکھ کر تو سوچ کر افسوس کر رہا تھا، اس افسوس میں تیرے آنکھ سے ایک خطرہ پانی کا نکلا، وہ آنکھ کا وہ ایک خطرہ کبھی رویا نہیں، کبھی رونا آیا نہیں، مگر اس وقت تکلیف بہت تھی، وہ تکلیف ساز و سامان کے گم ہونے کی وجہ سے تھی یا اپنے گناہوں کو تھی، اس وہ بھی نہیں معلوم، دو بھی ہو سکتے ہیں، اس کے باوجود اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس افسوس کے وقت ایک آنسو کا قطرہ تیرے آنکھ میں نکلا اور باہر نہیں آیا، وہ اتنا چھوٹا تھا کہ وہ ایک پلک جو میں نیکیوں کے پلڑے میں رکھا تھا اس ایک بال کو لگ گیا تھا، وہ خطرہ اس ایک بال کو لگ گیا تھا، میں وہ بال لا کے اس میں ڈال دیا، یہ پلڑا بھاری ہو گیا۔ ابھی بندہ توبہ کیا، زندگی بدلا نہیں بدلا بات کی بات ہے، وہ اپنے گناہوں کی زندگی کو دیکھ کر، اپنے مولا کے نعمتوں کو دیکھ کر ٹیلی کر رہا تھا، موازنہ کر رہا تھا، میں کہاں، میرا پروردگار کہاں، میں کیسا کمینہ، کیسی زندگی گزار لیا، اس پر جو آنسو نکلا، اتنا چھوٹا خطرہ، باہر بھی کم از کم نہیں آیا، ایک بال کا اس کا جڑ صرف بھیگا، اس اگر وہ آنسو اگر باہر آتا تب ایک بال پورا بھیگتا تھا، آنسو سے پورا بال بھی نہیں بھیگا، اس کا جڑ بھیگا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ لا کر ڈال دیا۔ بندہ افسوس اب کرنے لگا، اے اللہ اب تک افسوس نہیں ہوا، اب بہت زیادہ افسوس ہو رہا ہے، کیوں؟ اللہ کہے کیا بات ہے بندے، اب تیری مغفرت کا وقت ہے، یہ افسوس کا وقت نہیں ہے۔ کہا کہ اے اللہ، ایک چھوٹا، ایک مرتبہ، ایک لمحے کے لیے میں اپنے گناہوں پر شرمندگی اختیار کیا، اگر ساری زندگی کرتا تو کیا مقام ملتا تھا، اس وقت میرا آج حشر میں کیا حشر ہوتا تھا، کیا حال ہوتا تھا۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ انسان کو آخرت کے لیے تیار کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ جب میری بارگاہ میں آئے تو تمام دنیا کی نجاستوں سے پاک صاف مصفہ ہو کر آئے، میں اس کو جنت میں بھیجوں۔ بندہ چاہتا ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے جو سکون ملنے والی ہے، اب دیکھیے ہم اچھا کتنا مزیدار کھانا بھی بنائے، مزہ کتنی دیر رہتا، بالش زبان سے اندر اترنے تک ہی ہے، وہ بھی پیٹ بھر گیا، 10 کلو بریانی بنا کر رکھ لے ہم کتنا کھائیں گے، اتنا جو اتنا ہمارا پیٹ ہے، اس کے بعد ایک نوالا ہم اندر داخل نہیں کر سکتے، یہ دنیا کی بے سے بات ہی ہے۔ آخرت کیا ہے؟ وہاں بندہ ہر لقمہ پہلے لقمے سے زیادہ مزیدار اور لذیذ رہے گا، اللہ نے اتنی بڑی ہمارے لیے رکھا ہے، یہ مختصر ہے اس میں سکون مختصر ہے، یہ مختصر ہے اس میں آرام مختصر ہے، دنیا مختصر ہے، یہاں کا غم، یہاں کا دکھ، یہاں کی درد، یہاں کی صبح، یہاں کی شام، سارے مختصر ہے، ایک دن، ہر دن صبح جا رہی ہے، شام آ رہا ہے، سورج ڈوب رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، پھر نکل رہا ہے، یہ غروب ہونا، ڈوبنا اور نکلنا یہ بتلا رہا ہے ہر دن میں دو مرتبہ میں فنا ہو رہا ہوں۔ تو محترم بزرگوں، دوستو، ہمیں دنیا کی حقیقت کو سامنے رکھنا چاہیے، اس لیے دینداروں کی صحبت میں بیٹھنا چاہیے، تب کہیں جا کر ہمیں دنیا کی اہمیت کتنی رکھنی چاہیے اور دین کی اہمیت کتنی رکھنی چاہیے، ہمیں یہ بات کھل کر سامنے آئے گی۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ جو کچھ کہا گیا، سنا گیا، عمل کی توفیق عطا فرما، ہمارے حال پر لطف و کرم فرما، ہمیں آخرت کی فکر عطا فرما، قلب و نظر سے دنیا کی محبت کو نکال دے، تیرے ذات پر توکل عطا فرما، تیرے وعدوں پر یقین دے، ہم کو توبہ کی توفیق عطا فرما، اس توبہ پر استقامت عطا فرما، ہمارے گھروں سے بے دینی کو دور فرما، دین کو قائم فرما، تلاوت قرآن کو قائم فرما، ہمارے بیوی بچوں کو باخدا بنا، ہمارے ماں باپ کو بخش دے، ان کے قلب میں دین کی محبت کو ڈال، مرحومین ماں باپ کے قبروں کو بقعہ نور فرما، ان کے قبروں کو اپنے جوار رحمت میں لے لے،
ہماری اس ٹوٹی پوٹی دعا کو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل سے قبول فرما. آمین. تجھے واسطہ ہے تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Thank you.